اسی دوران سے ہماری بزم کی زینت حضرت علامہ حافظ محمد اکبر صاحب تشریف لائے ہیں. ہم انہیں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اپنی اس بزم میں اپنی اس محفل میں خوش آمدید کہتے ہیں. اب میں دعوت دیتا ہوں جناب الشیخ قاری محمد ایوب صاحب کو جن کا مراکش سے تعلق ہے کہ وہ آئیں اور بارگاہ میں تلاوت کلام پاک سے ہمارے قلوب و ذہن کو منور کریں. الشیخ قاری محمد ایوب صاحب. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد Yeah.
ولم يكن